सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आज सरकार गौसियत माब रज़ी अल्लाह ताला के बारे में इमाम अहले सुन्नत का वो शेर कि मुस्तफ़ा के तने बेसाया का साया देखा, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर का साया नहीं था। हजरत सैयदना उस्मान गनी ने एक हादसे के मौके पर अल्लाह के रसूल से अर्ज किया था कि या रसूल अल्लाह, जब अल्लाह ने आपका साया जमीन पे पड़ने नहीं दिया तो आपके हरम में कोई गंदगी करे ये अल्लाह को कैसे गवारा होगा। एक मखसूस मौका था, उसकी तरफ अभी जाने का टाइम नहीं, लेकिन सहाबा का नजरिया ये था कि हुजूर अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर का साया, हुजूर का जिस्म बेसाया था। लेकिन मेरे इमाम अहले सुन्नत ने रसूलुल्लाह के जिस्म बेसाया का साया बयान फरमाया। ये इमाम अहले सुन्नत की खूबी है कि एक तरफ रसूलुल्लाह के जिस्म बेसाया पर मुकम्मल किताब भी लिखते हैं और फिर रसूलुल्लाह का साया भी साबित करते हैं। लेकिन हमारा साया कब तक होता है? जब तक इंसान जमीन के ऊपर है तब तक इंसान का साया होता है, और इंसान अगर जमीन के अंदर चला जाए तो फिर उसका साया, जब वो जमीन के अंदर ही चला गया तो साया कैसे होगा। लेकिन ये रसूलुल्लाह का मौजज़ा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम जब तक जमीन पर थे उनका साया नहीं देखा गया। जब मज़ार अनवर में चले गए और तकरीबन 4.25 सदियां बीत गई कमोबेश, उस वक्त अल्लाह ने रसूलुल्लाह के जिस्म बेसाया का साए की शक्ल में शेख अब्दुल कादिर जिलानी को जलवगर फरमाया। और कितनी मुशाबहत है, इसलिए कि जिस्म की तरह साया नहीं होता, लेकिन साया जिस्म से जुदा भी नहीं होता, उसकी शान ही निराली होती है। जिस्म जिस कदर कद्दावर होगा साया भी वैसे ही कद्दावर होगा। अगरचे साया साया होता है, साया जिस्म के बराबर नहीं होता। यही शान गौसे आदम की है कि सरकार गौसे पाक साये मुस्तफा बनकर 5वीं सदी में दुनिया में जलवगर हुए। और शान ये है कि जो चीजें बतौर मौजज़ा हम रसूलुल्लाह की जात में देखते हैं, हुजूर के सदक़े में वो चीजें आपको बतौर करामत सरकार गौसे आजम की जिंदगी में नजर आएगी। इसलिए कि उम्मत की वली की करामत नबी का दरअसल मौजज़े की बरकतें होती है, उस मौजज़े का तसद्दुक होता है। अब आइए, चूंकि वक्त में किल्लत है, बहुत लंबी तमहीद करने की बजाय बहुत इख्तिसार के साथ हुजूर की जिंदगी को देखें और साये रसूल शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक की जिंदगी को देखें। मिसाल के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, और हुजूर अलैहि की आमद से पहले हर नबी उनकी आमद के डंके बजाते रहे। आदम ने कहा वो आने वाले हैं, शीश ने कहा वो आने वाले हैं, नूह ने कहा वो आने वाले हैं, दाऊद ने कहा वो आने वाले हैं, अय्यूब ने कहा वो आने वाले हैं, जुल्किफ्ल ने कहा वो आने वाले हैं, मूसा ने कहा आने वाले हैं, ईसा ने कहा आने वाले हैं। उनकी आमद से पहले हर नबी उनकी आमद का डंका बजाता रहा। ये मुस्तफा जाने रहमत की शान है। और हुजूर के साया गौसे आजम की शान ये है कि गौस पाक के आने से पहले जितने पहले के औलिया थे वो सब गौसे आजम की अजमत का डंका बजाते रहे और कहते रहे एक ऐसा वली आएगा जो बगदाद के मिंबर पे बैठ के कहेगा मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर है। वो सरदार अंबिया है, ये सरदार औलिया है, साया मुस्तफा है गौसे आज़म। उसके बाद देखें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हैं, मुशाबहत देखें किस तरह शान है गौसे पाक की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हैं, मशहूर बेटे तो और भी हैं, लेकिन जो हम अंबिया के एतबार से तारीख में पढ़ते हैं, एक हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बड़े बेटे, एक हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम छोटे बेटे। तवज्जो फरमाएं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद इस्माइल नबी हुए अलैहिस्सलाम, लेकिन बाद में औलाद इस्माइल में आप छान करके देखें
ہمیں کوئی مشہور نبی نظر نہیں آتا. اسماعیل علیہ السلام کی پوری نسل خاموش ہے. وہاں پر نبوت کے چرچے اسماعیل علیہ السلام کے بعد نظر نہیں آتے. خاموشی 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 خاموشی. اور پھر وہ نسل مکمل خاموش ہے. اور بیٹے اسحاق ہے, اسحاق نبی, ان کے بیٹے یعقوب نبی, ان کے بیٹے یوسف نبی, ان کے بیٹوں میں نبوت چلتی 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 حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء حضرت اسحاق کی اولاد میں سے ہے. اسی لیے ان تمام انبیاء کرام کو حضرت یعقوب کی نسبت سے انبیاء بنی اسرائیل کہتے ہیں. ادھر نبوت کے ڈنکے بج رہے تھے, ادھر بڑے بیٹے کی نسل خاموش تھی. حتیٰ کہ لوگوں کو یوں لگا کہ نسل اسماعیل ختم ہو گئی, نسل اسماعیل مٹ گئی, کیونکہ کوئی چرچے نظر نہیں آ رہے تھے. مگر پھر عیسیٰ تک سب بنی اسرائیل میں آئے اور وہاں کوئی مشہور نبی نظر نہیں آتا. اللہ اکبر. مگر پھر اولاد اسماعیل میں ایک ایسا نبی آیا جو نبیوں کا سردار بن کر کے آیا, اور ایک ایسا آ گیا کہ وہ سارے چرچوں پر ان کا چرچا بھاری ہو گیا. میرے امام کہتے سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ایک آ کر اولاد اسماعیل کی لاج رکھ لی. ایک ایسا آیا کہ ادھر سب کی عظمت ایک طرف اور ادھر ایک کی عظمت ایک طرف. یہ حضور کی شان ہے. حضور کے بھی دو بیٹے, ابنانا کے تحت حضور کے بھی دو بیٹے, امام حسن اور امام حسین. حضرت قاسم ابراہیم بھی بیٹے ہیں, لیکن ابنانا کے تحت عرض کر رہا ہوں. قرآن نے کہا ابنانا و ابناکم, آپ سورہ آل عمران کو پڑھتے ہیں, محرم شریف پہ بار بار ذکر سنتے ہیں. اور پھر امامت بڑے بیٹے امام حسن, حسن امام ہوئے, لیکن بعد میں بحیثیت امام منصب غوثیت کے اعتبار سے بظاہر امام حسن کے بعد پھر کوئی امام نظر نہیں آتا. حالانکہ ہم اہل سنت کے عقیدے میں صرف نبی کے گھر میں 12 امام نہیں ہے, بلکہ ہم اہل سنت کے عقیدے میں نبی کے گھر کا بچہ بچہ امام ہے. میرے امام کہتے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور. لیکن اصطلاح کے اعتبار سے, شہرت کے اعتبار سے, بات کی آتی اس کے اعتبار سے امام حسن کے بعد حضرت حسن مصنع, عبداللہ المحض, یہ سب لوگ بڑے بزرگ رہے, لیکن امامت اور غوثیت کے اعتبار سے ان کا نام سامنے نہیں آتا. لیکن دوسرے جو چھوٹے بیٹے ہیں, امام حسین امام, زین العابدین امام, محمد باقر امام, جعفر صادق امام, موسیٰ کاظم امام, علی رضا امام, حضرت تقی امام, حضرت نقی امام, حسن عسکری امام. امامت اور غوثیت چھوٹے شہزادے کی نسل میں چلتی رہی. جیسے ادھر نسل اسماعیل خاموش تھی, ویسے یہاں نسل حسن خاموش رہی, خاموش رہی, خاموش رہی. اور ادھر حسین پاک کے چھوٹے بیٹے کی اولاد میں غوثیت کے ڈنکے بجتے رہے. غوث علی مرتضیٰ کے بعد غوث کے منصب پر امام حسن فائز ہوئے, ان کے بعد غوث کے منصب پر امام حسین, ان کے بعد میں نے جن اماموں کے نام لیا وہ سب اپنے اپنے وقت کے غوث ہوئے, مقام غوثیت پر فائز ہوئے. لیکن امام حسن عسکری تک سب امام حسین کی اولاد میں ہوئے. لوگوں کو یوں لگا نسل حسن کہاں ہے, لیکن 5ویں صدی میں اسی سیرت کا پہلو ظاہر ہوا. وہاں ایک آیا اور سب کے ڈنکوں پر بھاری ہو گیا. یہاں ایک حسن کی نسل میں پیدا ہوا اور پھر غوثیت کے اس مقام پر فائز ہوئے. فرماتے ہیں سب کے سورج نکل کر کے ڈوب گئے, عبدالقادر
سورج قیامت تک چمکتا رہے. حالانکہ ان سارے اماموں پر ہم غوث اعظم کو فضیلت نہیں دے رہے ہیں. آپ غلط فہمی کا شکار مت ہونا. میں یہاں پر مشابہت بیان کر رہا ہوں کہ کیا شان ہے غوثیت میں آپ کی. پھر دیکھیں رسول اللہ جب تشریف لائے تو حضور کی نبوت قیامت تک ہے. ردائے نبوت قیامت تک ہے. کوئی 2 سال, کوئی 5 سال, کوئی 10 سال, کوئی 20 سال, کوئی 50 سال, کوئی 100 سال, کوئی 900 سال. سب کی نبوت کا دور ایک محدود رہا. انہوں نے کلمہ پڑھایا, پھر دوسرے انہوں نے پڑھایا, پھر دوسرے انہوں نے پڑھایا. لیکن جب حضور آ گئے اب کسی کا کلمہ نہیں پڑھا جائے گا. اب قیامت تک حضور کی ردائے نبوت رہے گی. تو سایہ مصطفیٰ غوث پاک کو یہ شان ملی جب امام حسن عسکری کے بعد یہ منصب غوثیت شیخ عبدالقادر جیلانی کو عطا ہوا. اب قیامت تک امام مہدی کے ظہور تک اب یہ منصب کسی کے پاس نہیں جائے گا. قیامت تک ظہور مہدی تک یہ منصب سرکار غوث پاک کے پاس رہے گا. اس لیے میرے امام کہتے ہیں وہ نافذ ہے تیرا, خامہ میرا, سیف تیری, دم میں جو چاہے کرے دور ہے شاخہ تیرا.